غازی آباد پولیس کا انکاؤنٹر کلین جاری ہے۔ غازی آباد کی مسوری پولیس نے مدبھیڑ کے بعد 25,000 کے انعامی بدماش ساگر کو گرفتار کیا ہے۔ غازی آباد پولیس بدماشوں کے ساتھ لگاتار مدبھیڑ کر رہی ہے۔ تھانہ مسوری پولیس ناہل پٹری سے مراد آباد کی طرف جانے والی پل کے پاس چیکنگ کر رہی تھی، تبھی بائک پر سوار ہو کر دو ابھیوکت آتے ہوئے دکھائی دیے۔ انہیں روکنے کا اشارہ کیا گیا لیکن وہ نہیں رکے، بھاگتے ہوئے جان سے مارنے کی نیت سے پولیس پارٹی پر فائر کر دیا، جس کے بعد پولیس پارٹی نے بھی جوابی فائرنگ کی، جس میں ساگر گولی لگنے سے گھائل ہو گیا، جسے اپچار ہیتو اسپتال میں بھرتی کرایا گیا ہے۔ آج مسوری پولیس دوارا ایک 25,000 کا انعامی بدماش ساگر سنف اوتار سنگھ نواسی تھانہ جارچا جنپت گوتم بدھ نگر پولیس انگیجمنٹ کے دوران گرفتار کیا گیا ہے۔ یہ ایک شاتر قسم کا اپرادھی ہے جو گینگسٹر میں تھانہ مسوری چھیتر سے وانچھت بھی چل رہا تھا۔ آج شام چیکنگ کے دوران جب پولیس دوارا اس کو روکا گیا تو اس نے پولیس پر فائرنگ کرتے ہوئے بھاگنے کا پریاس کیا۔ جوابی فائرنگ میں اس پولیس کی گولی سے یہ گھائل ہوا ہے اور اس کے پاس سے ایک چوری کی موٹر سائیکل اور ایک اویدھ تمنچہ برآمد کیا گیا ہے۔ ابھی تک لگ بھگ درجن بھر لوٹ آدی کے مقدمے پرکاش میں آئے ہیں۔ اگرم کاروائی پرچلت ہے۔